السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسنین کریمین یعنی کہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم کو لے کر اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے آپس کے معاملات کو لے کر بہت سارے لوگ غلط فہمیوں کا شکار ہیں یا غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں. تو اسی ضمن میں میں نے آپ سے ایک درس شیئر کیا تھا کل, جس میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام حسن اور امام حسین کی بیعت کو لے کر میں نے آپ کے سامنے اہل سنت ان کی کتابوں سے اور پھر تشیع شیعہ حضرات کی کتابوں سے بھی آپ کے سامنے دلائل رکھے. اسی سلسلے کو آگے لے کے چلتے ہیں. ایک اور معاملہ جو اس ضمن میں پیش کیا جاتا ہے وہ یہ کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ حضرت حسن اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اتحاد کے خلاف تھے, مخالفت کرتے تھے. اس زمن میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ باغی گروہ جو تھا نا, جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے شروع ہوا تھا, یہ ساتھ ساتھ لبادے اوڑھ کے چلے آ رہے تھے جب تک ان کے جو ایجنڈا تھا جو فلفل جن کو جہاں کرتا نظر آتا تھا اس کے ساتھ ہو جاتے تھے. ان کو ایسے لگتا تھا کہ یہاں ہمارا مقصد پورا ہو سکتا ہے. یہ کسی کے ساتھ نہیں تھے, ان کا ایک ایجنڈا تھا جس کو لے کے چل رہے تھے. یہ اسلام دشمن عناصر تھے بیسکلی. تو باقی راویوں نے, کیونکہ پھر انہوں نے آگے روایتیں بھی تو گھڑی ہیں نا بہت ساری, انہوں نے تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس اتحاد کا مخالف ثابت کرنے کے پیچھے پڑے رہتے ہیں وہ, تاکہ ان کی باغیانہ سرگرمیاں جو کرتے رہے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی جواز مل سکے. حقیقت جو ہے وہ اس کے بالکل الٹ ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی کے بارے میں یہ بات انتہائی بدگمانی پر مبنی ہے کہ آپ مسلمانوں میں اتحاد قائم ہونے کے بعد ان کو دوبارہ اتحاد سے دور کر دیں. یہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے منافی بات ہے. یہ ایسا نقطہ ہے جو کوئی ان باغی راویوں کی روایتوں کی لپیٹ میں آیا اس کی شاید اس طرف کبھی نگاہ نہیں گئی ہوگی کہ امام حسین کی شخصیت کو اگر سامنے رکھا جائے تو یہ جو باتیں امام حسین کی طرف منسوب کی جاتی ہیں جسٹ ڈزنٹ ریلی میک سینس. وہ اس طرح کی شخصیت ہے ہی نہیں ان کی. اور نواسا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ شخصیت جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پاک ہے کہ جو جنت کے جوانوں کا سردار ان الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, ان کے متعلق اس طرح کا معاملہ رکھنا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فتنہ لگانے والے باغی راویوں کا ایک انہوں نے ایک تاثر دینے کی کوشش کی ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پورے دور میں جو طرز عمل رکھا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت حسین حضرت معاویہ کی بہت قدر کرتے تھے. یہ شیعہ حضرات کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے الاخبار الطوال, اس کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں نا, اس میں سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے اندر جو ہے یہ لکھا ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات سب سے پہلے جو ہے یہ حجر بن عدی سے ہوئی. اس نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے اس صلح والے معاملے پر شرم دلائی اور دعوت دی کہ وہ حضرت معاویہ سے دوبارہ جنگ کریں, اور کہا کہ اے اللہ کے رسول کے بیٹے, کاش کہ میں یہ واقعہ دیکھنے سے پہلے مر جاتا. آپ نے ہمیں انصاف سے نکال کر ظلم میں مبتلا کر دیا ہے. ہم جس حق پر قائم تھے ہم نے وہ چھوڑ دیا, اور جس باطل سے بھاگ رہے تھے اس میں جھا گھسے. ہم نے خود ذلت اختیار کر لی اور اس پستی کو قبول کر لیا جو ہمارے لائق نہ تھی. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حجر بن عدی کی یہ بات بہت ناگوار گزری. انہوں نے فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں کہ لوگ صلح کی طرف مائل ہیں اور جنگ سے نفرت کرتے ہیں. آپ کیوں اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ میں لوگوں پر وہ چیز مسلط کروں جسے وہ ناپسند کرتے ہیں؟ میں نے خاص طور پر اپنے شیعوں کی بقا کے لیے یہ صلح کی ہے. میری رائے کہ جنگوں کے اس معاملے کو مرتے دم تک میری رائے ہے کہ اسے ملتوی کر دیا جائے. یقیناً اللہ ہر روز نئی شان میں ہوتا ہے.
اب ہجر جو ہے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے، ان کے ساتھ عبیدہ بن عمر بھی تھے، یہ دونوں کہنے لگے، ابو عبداللہ یعنی امام حسین سے کہنے لگے کہ آپ نے عزت کے بدلے ذلت خرید لی، زیادہ کو چھوڑ کر کم قبول کر لیا، آج ہماری بات مان لیجئے پھر عمر بھر نہ مانیے گا، حضرت امام حسن کو ان کی صلح پر چھوڑ دیجئے اور کوفے وغیرہ کے باشندوں میں سے اپنے شیعہ کو جمع کر لیجئے، یہ معاملہ میرے اور میرے ساتھیوں کے سپرد کر دیجئے۔ ہند کے بیٹے یعنی کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ ہند کے بیٹے کو ہمارا علم اس وقت ہوگا جب ہم تلواروں کے ذریعے اس کے خلاف جنگ کر رہے ہوں گے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام معاملہ سن کے جو جواب دیا وہ بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ حضرت امام حسین نے فرمایا ہم بیعت کر چکے اور معاہدہ کر چکے۔ اب آپ غور کریں، حضرت امام حسین نے دونوں باتیں عرض کیں، ہم بیعت کر چکے اور ہم معاہدہ کر چکے، اب اسے توڑنے کا کوئی راستہ نہیں۔ امام ہے نا، یا تو بولو کہ ہم امام نہیں مانتے، میں تو ان سے پوچھتا ہوں، اگر امام مانتے ہو تو پھر امام کی بات بھی مانو، نواسۂ رسول کو امام مانتے ہو تو امام کی بات بھی مانو، پھر اپنی نفس پرستی نہ کرو، یہ کہتے امام حسین ہیں پر چلاتے اپنی نفس کی ہیں۔ یہ جناب، یہ آپ اٹھا کے دیکھیں نا اس کتاب کو جس کا میں نے آپ کا حوالہ دیا، الاخبار الطوال، اس کے صفحہ نمبر 233 اور 234 پر مل جائیں گی آپ کو یہ بات۔ تو امام حسین کا تو یہ طرز عمل تھا، اب آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ امام حسین کا اور امام حسن کا نام لینے والوں کا کیا طرز عمل ہے۔ تو اسی روایت سے اندازہ کیا ہوتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی صلح ہی چاہتے تھے، بعد میں بھی پورے 20 برس ان کے تعلقات حضرت معاویہ سے بہت اچھے رہے۔ اس پر میں آپ کو اگلی دفعہ درس دوں گا کتابوں کے حوالے سے، کتابوں کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی، سنی حضرات کی کتابیں بھی اور اہل تشیع حضرات کی کتابیں بھی، کہ دونوں کتابوں میں یہ معاملات موجود ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا امام حسن اور امام حسین سے کیا معاملہ رہا ہے اور کیا خوبصورت معاملہ رہا ہے، اور امام حسن اور امام حسین حضرت معاویہ سے ملنے بھی جایا کرتے تھے، اور ایک آدھ دفعہ نہیں کئی بار گئے ہیں، اور جب گئے ہیں تو امام حسن اور امام حسین سے حضرت معاویہ کا کیا معاملہ ہوا۔ اب کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی شاید امام حسن کی زندگی میں جاتے ہوں، امام حسین کے امام حسن لے کے جاتے ہوں، نہیں جی، بعد میں بھی گئے ہیں، اس پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں اس پر تفصیل سے بات ہوگی، میں آپ کے سامنے چند واقعات رکھوں گا چند کتابوں سے، جس میں سنی حضرات کی کتابیں بھی ہوں گی اور شیعہ حضرات کی کتابیں بھی ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔